السلام علیکم حضرات, مولا کائنات کی ولادت بہت بہت مبارک ہو. انشاءاللہ کل علی سمیتی کی جانب سے جو جلوس میداگن سے برآمد ہو کے فاطمان تک جاتا تھا, وہ اپنی تمام آب و تاب کے ساتھ انشاءاللہ کل بھی برآمد ہوگا. آپ تمام حضرات سے شرکت کی گزارش ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ماسک کے اوپر پوری توجہ دیں اور ماسک کے ساتھ جلوس میں تشریف لائیں. مسجد بولی مولا مولا ممبر بولا مولا مولا مسجد بولی ممبر